कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह ताला मोमिनीन को मुखातिब करते हुए एक आयत में बयान करता है जिसका मफहूम आप तक पहुँचाते हैं कि तुम्हारे लिए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका एक नमूना है। बिलाशुबा खैर व हिकमत की कोई बात ऐसी नहीं है जिससे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें आगाह ना फरमाया हो, और ना ही शर की कोई ऐसी बात है जिससे हमें मना ना फरमाया। जैसा कि खाना और पीना इंसान की बुनियादी ज़रूरत है और इंसानी सेहत का दारोमदार अच्छी सेहत और उसके तरीका इस्तेमाल पर है। चूँकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में इंसान के लिए बेहतरीन रहनुमाई मौजूद है, चुनाचे हम सब की आज की वीडियो में आपको रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका से मंसूब कुछ ऐसी आदात, कुछ तालीमात की रोशनी में बताया जाएगा कि रमज़ानुल मुबारक के मुतबर्रक और मुक़द्दस महीने में इफ्तारी के वक्त आप कौन कौन सी गलतियों का इर्तिकाब करते हैं। लेकिन हस्बे मामूल मौजू पर गुफ्तगू के आगाज़ से कबल आपको एक याद दहानी करवानी है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सबके सब्सक्राइबर जरूर बनिए, ताकि आपको ऐसी इस्लामी और मालूमाती वीडियोस रोजाना की बुनियाद पर मिलती रहें। दोस्तों, अगर आपको शदीद गर्मियों के मौसम में रोजा रखने का तजुर्बा और सादत हासिल हुई हो तो आप इस बात की तस्दीक करेंगे कि रोजादार दिन भर की प्यास और भूख से निढाल होकर अफ्तारी के वक्त पर घटाघट पानी पीते हैं और अपना पेट जरूरत से ज्यादा ठंडे और बहुत ज्यादा मीठे मशरूबात से भर लेते हैं। और इस गलती पर ही इक्तफा नहीं किया जाता, बल्कि उसके बाद एक बड़ी गलती का इर्तिकाब होता है कि हमारे दस्तरखानों पर अफ्तारी के वक्त तली हुई चीजें जैसे समोसे, पकोड़े, गोश्त और दीगर अशिया की भरमार होती है। ऐसा करते हुए हम ये नहीं जानते हैं कि हम अपनी तरफ कितनी मुसीबतों और बीमारियों को दावत दे रहे हैं। तो चलिए उनसे बचने के लिए हम उसवा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीखते हैं और देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहरी और अफ्तार के वक्त मरगूब गिज़ाएं कौन सी थीं, आपके मामूलात क्या थे और उन सुन्नतों से रूगर्दानी करके हम क्या नुकसानात उठा सकते हैं। सुनन अबू दाऊद और तिरमिज़ी शरीफ में हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान में इफ्तार के वक्त ताज़ा खजूरें खाकर रोज़ा इफ्तार करते। अगर ताज़ा खजूरें ना मिलती तो कोई सी भी खजूरें खा लेते, और अगर ये भी मैसर ना होती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी के चंद घूंट भर लेते थे। अब नाज़रीन, इस हदीस की रोशनी में देखिए कि रमज़ान की इफ्तारी पर हमारे मामूलात क्या है। हम खजूर तक तो सुन्नत पूरी करते हैं, लेकिन हदीस के दूसरे हिस्से पर गौर फरमाएं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इफ्तार के वक्त पानी के चंद घूंट बढ़ते थे। मगर अफसोस की बात यह है कि हमारे यहाँ ये मामूल है कि हम प्यास की शिद्दत से बदहवास और बेहाल होकर केमिकल मिले तेज, ठंडे और मीठे मशरूबात से अपना पेट भरने से बाज नहीं आते, और फिर इसी चीज से नुकसान भी उठाते हैं। अक्सर आपने लोगों को ये शिकायत करते हुए देखा होगा कि इफ्तारी के बाद उन्हें यूं लगता है कि उनका पेट फूल कर फटने के करीब है। अब आपको बताते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इफ्तारी की इस सुन्नत को 1400 बरस बाद मेडिकल साइंसेज किस तरह एंडोर्स कर रही हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताज़ा खजूरों या आम खजूरों या फिर पानी से बिलतरतीब रोज़ा इफ्तार करने में बहुत से फ़वाइद हैं। क्योंकि रोज़ा रखने से मैदा खाने से खाली रहता है, चुनाचे जिगर को मैदे में कोई ऐसी चीज़ मैसर नहीं आती जिसे वो जज़ब करके आपके जिस्मानी अज़ा को एनर्जी पहुँचा सके, जबकि मीठा जिगर तक सबसे ज़्यादा जल्दी पहुँचता है, खुसूसन अगर ताज़ा खजूर की शक्ल में हो। लिहाजा ताज़ा खजूर को जिगर फौरी तौर पर जज्ब करता है और ताज़ा खजूर से रोज़ा इफ्तार करने पर जिगर को निहायत फ़ायदा होता है और पूरे जिस्म में तवानाई फौरी तौर पर बहाल होती है। अगर ताज़ा खजूर मैसर ना भी हो तो किसी भी खजूर से अगर आप रोज़ा इफ्तार करें तो चूँकि इसमें मीठा और भरपूर ग़िज़ाइयत होती है, चुनाचे आप निढाल नहीं होते। और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक अगर दोनों चीज़ें मैसर ना हो तो फिर पानी के चंद घूंट मैदे की हरारत को फौरी तौर पर ख़त्म कर देते हैं। उसके बाद मैदा खाना हजम करने के लिए बिल्कुल तैयार होता है और खाना सही से खाया जाता है। मगर बदकिस्मती से आज हम अपने मामूलात पर निगाह दौड़ाएं तो वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तर्ज़े अमल से बिल्कुल ऑपोजिट महसूस होती हैं। सबसे पहले तो हम इफ्तारी के वक्त मशरूबात के इस्तेमाल में बदपरहेजी करते हैं। उसके बाद अपने मैदे को हम तली हुई चीज़ों जैसे समोसों, पकोड़ों, वेजिटेबल रोल्स और रोस्ट वगैरह से भर लेते हैं। और यहीं पर इख्तिताम नहीं करते, उसके बाद बारी आती है भारी मुरगन ग़िज़ाओं की, जो हमारे मैदे में पहुंचकर हमें नाकाबिले तिलाफी नुकसान पहुंचा सकती हैं। इन ग़िज़ाओं में चिकनाई की ज्यादा मिकदार इंतहाई खतरनाक साबित होती है, जिससे रोजे की हालत में मैदे में तेजाबियत बढ़ जाती है। लिहाजा रमज़ानुल मुबारक में हमेशा तली हुई अशिया का ज्यादा इस्तेमाल करने से गुरेज करना चाहिए और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इफ्तारी और सहरी की सुन्नतों पर अमल करना चाहिए। एक मेडिकल रिसर्च के मुताबिक रात के वक्त यानी डिनर के औकात में तली हुई चर्बी वाली ग़िज़ाएं खाने से परहेज करना चाहिए, क्योंकि ये निज़ाम हाजमा की सुस्त रवि का बायस बनती हैं। ये मेडिकल रिसर्च हमें बताती है कि
کہ اگر ہم اپنے نظام ہاضمہ کو ایک انجن کی مانند لیں تو یہ غذائیں انجن کو سونے کے دوران مشکل میں ڈالتی ہیں۔ اسی طرح تیکھی یا مرچ مسالے والی غذائیں بھی سونے سے قبل استعمال کرنا معدے کو پریشان کرنے کے مترادف ہے، یہ سینے میں جلن کا خطرہ بڑھاتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ تمام غذائیں جسم میں ہسٹامن نامی کیمیائی مادے کے اخراج کا باعث بنتی ہیں، جس کے نتیجے میں نہ صرف آپ کے معدے بلکہ پورے جسم کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اسی میڈیکل ریسرچ میں یہ حوالہ دیا گیا کہ سافٹ ڈرنکس، کیمیکل اور رنگ ملے مشروبات کا استعمال بھی انتہائی نقصان دہ ہوتا ہے۔ ان مشروبات میں موجود بلبلے بد ہضمی کا باعث بن سکتے ہیں اور ان میں موجود تیزابیت آپ کو معدے کی تیزابیت میں بھی مبتلا کر سکتی ہے۔ دوستو اب اپنی ایمانداری سے ہمیں بتائیں کہ ہم یہ تینوں غلطیاں دہراتے نہیں ہیں۔ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سادہ غذا کھانے کی سنت سے روگردانی کر کے افطاری کے وقت ہم تیز مرچ مسالے والی چیزیں بھی استعمال کرتے ہیں، تلی ہوئی اور چربی سے بھرپور غذائیں ہمارے دسترخوان کی زینت بنتی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ رنگ ملے کیمیکل ملے مشروبات کا استعمال بھی ہماری زندگیوں کا حصہ بن جاتا ہے۔ ہم ان تمام بیماریوں کے خطرات سے بچ سکتے ہیں اگر ہم اپنے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کو، ان کے طرز عمل کو فالو کرنا شروع کریں۔ ہم نے آپ کو بتا دیا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھجور سے روزہ افطار کرنا انتہائی پسند فرماتے تھے۔ اب یہ ہم سب کو معلوم تو ہے، مگر ہم یہ نہیں جانتے کہ اس کے طبی اور سائنسی فوائد کتنے زیادہ ہیں۔ کھجور چونکہ شوگر کے خواص سے بھرپور ایک غذا اور خوراک ہے، اور اس میں فرسٹ اور سیکنڈ ڈگری کی تیزی سے اثر کرنے والی شوگر موجود ہوتی ہے۔ کسی بھی روزہ دار کے لیے شوگر انتہائی ضروری ہوتی ہے، اور کھجور میں اس کی مقدار 73% تک ہوتی ہے۔ اسی طرح کھجور کے نزدیک ترین صرف زیتون ہے۔ زیتون بھی جسم میں غیر ضروری چربی کو پگھلانے میں مدد دیتا ہے، فوری انرجی پرووائڈ کرتا ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ زیتون بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مرغوب غذاؤں میں سے ایک غذا ہے۔ اور خواتین و حضرات، کھجور کے تو اس قدر فوائد ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے سحری میں کھانے کو بھی باعث برکت قرار دیا ہے۔ ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ مومن کی بہترین سحری کھجور ہے۔ اور ناظرین، ویڈیو کے آخر میں ہم آپ کو ایک اور غلطی کے بارے میں بتاتے ہیں جس کا ارتکاب اکثر مسلمان کرتے ہیں۔ افطار پارٹیز میں اور اکثر گھروں کی دعوت میں یا عام افطاری میں دیکھنے میں آیا ہے کہ لوگ بھوک سے اس قدر نڈھال ہوتے ہیں کہ بدحواس ہو کر کھانے پر ٹوٹ پڑتے ہیں، اور اس چیز کا ذرا برابر خیال نہیں کرتے کہ گرم کھانا صحت کے لیے کتنا نقصان دہ ہے، خصوصاً اس وقت جب 12-14 گھنٹے کا روزہ رکھنے کے بعد آپ کا معدہ بالکل خالی ہو اور اس میں آلریڈی تبخیر اور حرارت پیدا ہو چکی ہو۔ آپ تک رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گرم کھانے کے متعلق ایک فرمان پہنچاتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد نبوی میں ایک مجمع میں بیٹھے تھے کہ اتنے میں آپ کی خدمت میں کھانے کا ایک پیالہ لایا گیا جس سے بھاپ اٹھ رہی تھی۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں آگ کھانے کا حکم نہیں دیا۔ اسی طرح حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گرم کھانا کھانے سے منع فرماتے تھے اور کہتے تھے کہ کھانا ٹھنڈا کر کے کھاؤ، کیونکہ ٹھنڈے کھانے میں برکت ہے اور گرم کھانے میں برکت کم ہوتی ہے۔ اور حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ جب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گرم کھانا لایا جاتا تو آپ اسے اس وقت تک نہ کھاتے جب تک اس کا جوش ختم نہ ہو جاتا۔ مگر یہ کتنی بدقسمتی اور افسوس کی بات ہے کہ اپنے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کو تو ہم اتنا فالو نہیں کرتے، لیکن آج اگر ہمیں ہمارا ڈاکٹر یا میڈیکل سائنس کی کوئی ریسرچ یہ بتا دے کہ بھاپ اڑاتے کھانے سے کیا آپ کے جسم کے اندر تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں، آپ کو کیا نقصانات اٹھانا پڑ سکتے ہیں، تو ہم فوراً باز آ جائیں گے۔ اب یہ ہمارے ایمان کی کمزوری ہے یا ہماری جہالت، یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ کوشش یہی رہنی چاہیے کہ زندگی کے ہر معاملے میں خصوصاً اور خوراک وغیرہ کے بارے میں عموماً رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر عادت کو اپنایا جائے، ان کے اسوہ کو مد نظر رکھا جائے۔ اسی سے ہم دنیا اور آخرت کی بہتریاں سمیٹ سکتے ہیں۔ اس رمضان المبارک میں یہ ذہن میں رکھیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سحری اور افطاری کے لیے طرز زندگی اعتدال اور میانہ روی پر مبنی تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے حکم پر عمل کرتے ہوئے اسراف یا کنجوسی سے کام نہیں کرتے تھے، اور نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہدف صرف کھانا پینا ہوتا تھا، بلکہ آپ اتنا ہی تناول فرماتے کہ جس سے آپ کی کمر سیدھی رہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس روئے زمین پر جتنی بھی حلال اور طیب چیزیں اتاری ہیں ان کو کھائیے، مگر اعتدال کا دامن نہ چھوڑیے، اور اپنے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ کو فالو کیجیے۔ انشاءاللہ کامیابی آپ کا مقدر ہوگی اور آپ تمام قسم کی مشکلات، مصائب اور بیماریوں سے دور رہیں گے۔ ہم سب کو پوری امید ہے کہ آپ ان گزارشات پر عمل کریں گے۔ اگر یہ ویڈیو دیکھنے سے آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہو تو اسے لائک اور
کو شیئر کر کے واٹس ایپ اور فیس بک کے ذریعے دوسرے لوگوں تک بھی پہنچائیے۔ اسی نقطے پر اپنی ویڈیو کا اختتام بھی کریں گے، مگر الوداع کہنے سے قبل آپ کو ایک یاد دہانی کروا دیں کہ آپ ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبر ضرور بنیے، تاکہ ایسی معلوماتی اور اسلامی ویڈیوز آپ کو روزانہ کی بنیاد پر ملتی رہیں۔ بہت جلد کسی اور انفارمیٹو سیشن کے ساتھ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے اور ہم سب کے ساتھ جڑے رہیے۔